आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو فیس وائٹننگ ماسک کا بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ رنگ گورا کرنے والا ماسک بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، چہرے کا رنگ گورا سفید کرنے والا یہ ماسک اگر آپ بنا کر استعمال کریں گے تو نہ صرف یہ کہ اس کے استعمال سے آپ کی رنگت میں نکھار آئے گا یعنی آپ کا رنگ گورا ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ اس کے استعمال سے آپ کے چہرہ جو ہے وہ بالکل صاف ہو جائے گا، یعنی چہرے پر اگر کسی بھی قسم کے کوئی نشانات یا داغ دھبے وغیرہ ہیں تو ان سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ اسی طرح ناظرین، اس ماسک کو آپ استعمال کریں گے تو یہ ماسک کے استعمال سے آپ کا چہرہ موسمی اثرات سے بھی محفوظ رہے گا۔ ناظرین، اس کو بنانا، اس کو استعمال کرنا انتہائی آسان ہے اور آپ بآسانی اسے بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں جو اس کا طریقہ کار ہے وہ ہم اس میں ایک چمچ بیسن لیں گے اور ہم اس میں تقریباً ایک چمچ ارکے گلاب لیں گے۔ یہاں میں ایک اور بات بتاتا چلوں ناظرین، وہ لوگ جن کی سکن ٹائپ نارمل ہے اور آئلی سکن ہے وہ ارکے گلاب کو استعمال کریں گے، اور ڈرائی سکن والے جو لوگ ہیں وہ اس کی جگہ یوگرٹ یعنی دہی کو استعمال کر لیں گے، کیونکہ اس سے یہ ہوگا ڈرائی سکن والوں کی جو جلد ہے وہ زیادہ خشک ہو جائے گی۔ ہم ابھی ارکے گلاب کو، یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں بیسن ہے، ہم ارکے گلاب جو ہے ایک چمچ بیسن میں ایڈ کر دیتے ہیں۔ ناظرین، ایڈ کرنے کے بعد آپ انہیں اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، مکس ہو چکا ہے۔ فرینڈز، بالکل اسی طرح سے انہیں مکس کرنے کے بعد آپ انہیں اپنے چہرے پر لگا لیں، اپنا چہرہ اچھی طرح سے دھو لیں، اور چہرہ دھونے کے بعد آپ اس پیسٹ کو اپنے چہرے پر، اس ماسک کو لگا دیں۔ آپ اس ماسک کو اپنے چہرے پر 20 سے 30 منٹ لگا رہنے دیں۔ ناظرین، جب 20 سے 30 منٹ گزر جائیں تو آپ اپنا چہرہ تازے پانی سے دھو لیں۔ پہلے ہی دن آپ کو نتائج ملیں گے۔ آپ ہفتے میں 3 دفعہ اس کا استعمال جاری رکھیں تو آپ کی رنگت میں روز بروز نکھار آتا جائے گا، آپ کا رنگ ہمیشہ گورا رہے گا، اور آپ کو رنگ گورے کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ بس ہفتے میں اس کا 3 دفعہ استعمال آپ نے جاری رکھنا ہے۔ اس کو بنانا کا طریقہ انتہائی آسان ہے جو ابھی آپ کو پتہ چل گیا ہے۔ ناظرین، اس کو بنا کر خود بھی استعمال کیجئے گا اور دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ دوستو، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔
इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना। और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे, तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच